Medina, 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 Medina. Ki hasrat pe qurban jao, rehmat nahi hai to phir aur kya hai? Ki wo sabz gumbad har dam tasavvur, ibadat nahi hai to phir aur kya hai? Munawwar مدینے کی بستی معطر معطر مدینے کی بستی جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے معطر معطر مدینے کی بستی جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے Medina, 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 Medina. Talab teri aag ujali ki aage, hamare jo soye muqaddar ke jaage. Talab teri aag ujali ہماری جو سوئے مقدر کے جاگے نبی مکرم کی ہمواسیوں پر نبی مکرم کی ہمواسیوں پر عنایت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے نبی مکرم کی ہمواسیوں پر عنایت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے مدینہ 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 قبا جا رہا اور کیا ہوگی رفعت مقدر کی اب اور کیا ہوگی رفعت یہ رفعت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے مقدر کی اب اور کیا ہوگی رفعت یہ رفعت نہیں ہے تو پھر اور کیا جہاں سر جھکاتے ہیں آکر فرشتے وہاں ہم گنہگار کرتے ہیں سجدے جہاں سر جھکاتے ہیں آکر فرشتے وہاں ہم گنہگار کرتے ہیں سجدے یہ رحمت نہیں ہے پھر اور کیا ہے یہ برکت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ برکت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے مدینہ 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 مدینہ
مدینہ مدینہ مدینہ